السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، تنعاد أما سين توشيا غادة غو بيبو نبارة إمام واقدي رحمة الله عليه ألو جي جرى بنا شيني دباب شده إمام واقدي غاتو يأجاو يهيره تکا اید نی لارو زنی رے گا نبون سالو لارے اید لارو میں کھلے رے گا وہ سا چھوپی آمیں لارے اے رے رے گا چوئی بھو موئی بھو تو ایسا تاو سیزی ہیں آمیں ای مالیں موئی چی اسے میں پی بھو تو کھر کھر رو سیزی ہیں کاؤں میں سو بھی کیمون ہے امام واقعی گا زنی رے گا تین پیا اری پوما امام واقعی رحمت اللہ علیہ گا تو یہ تنگے جن کونے میں سویتیاؤ دیگو توار تنگے جن کو توابی رو پیو پیار ہے دیلو دیلو بے ادلانی بھی ایمہ کھرچا مشیبو تو کھر کھر رو سیدھیں بے با اری پوما تو یہ تنگے جن کونے گا پسند دو تٹھو یولا رے اری ریما دیرام ٹھونے یا پا رے اری اٹھو امام واقعی گو لٹھے ماں پی لئے امام واقعی رحمت اللہ علیہ ایری اٹھو کو یو بیرو اینگو یاو لارے اینگو پیان یاو تو میں شیری رے نو تھا میں سویتیو گا امام واقعی دی کو یاو لارا بیرو تو گا لے اید نی نی بی ایما کھرچا لو رے سورہ چاہوں تین پیا اکو امام واقعی زنی کو چو چاہوں پیو پیا گا ہو کونے دی کو تو آگے رے ایری کونے میں سوئی گا گا گو دی اٹھو پی لائی دے دیرے ماں دیرے ہم ٹھاؤں نہیں آ پا رہے اکھو دی ماں ناو میں سوئی دیو تو گا لے تو اکھے کھے پھیلو لا بیرو گا گو پیو نہیں رہے گا بالو ہم لے گا سینا میرا گا رو تیو تو بزی کھوے لائیں گاؤں میں چھاؤ یا دیرے ہم ٹھاؤں نہیں آ پا رہے تو جاؤں مو چھاؤ یا دی کھوے بیرو گا رو چھاؤ یا جورا لائی میں اکھو دی ماں لا بیرو اکھے کھے تیم بیا نہیں رہے میں سوئی دیو گا رو چھاؤ یا پی لائی میں زنی رے گا بھابیوں لے سرو ہاں شیعہ لے ہوتا ماں کونے پوکو گا کھمیا گو دیرام تھاؤنے یا چیمینے تا ماں پوکو تیو پھر دے تو رو ماں دلاؤ جہ یو رے سوئیے کھمیا گا عالم جی ربا پھر بیرو کھمیا گا تمیا ممیا لارے پوکو جی ربا پھر بیرو کھمیا گا تو گو تبوہ پہ کھوے بیرو پی میں سرو دھاگا رو مطین توبونے تو رے کمیا گا عالم جی ربا پھر دے اور کمیا گا جے یوزا ماں دی پیرا رے آلو ایری پوکو گو پیامی رو پی لائی با امام واقعی دی رحمت اللہ علیہ گا لے زنی رے چنیا گو لکھا میرا کہہ کاؤمی سو بھی ہو کونے میں سے تو گو پیرا رے اٹھو گو اٹھو لائی پیامی رو پی لائی تکا پیام با پھر لے سو رو ایری کونے میں سے تو گا لے تو دی ماں نوٹا با آما تو مو مشیر ہو تو گا ہو حاشمی تنگے جن میں سوئی دی گو لارے لابی رو چو چون پیو پیا رہے میں سوئی اید دارو میں ایمہ باما تون دیا مشیرو مامین دی ماں کونی تاؤں مو توے لائیا جن پھر دے ہو حاشمی مو گو گا لے ہو نا امام واقعی دی تو گو پی لائی دے اٹھو ایری کونے میں سوئی گو پی لائی کونے میں سوئی گا دی پسان دو گو چی بھرو آن آن وارے ارے گھاڈا امام واقعی دی گو پی لائی دا دی حاشمی میں سوئی تو لیٹھے گو بلے لو بیرو دی موئی دو گا یو لارا لے امام واقعی دی گو توارے توار بیرو چو چو میرو امام واقعی دی رحمت اللہ علیہ گا لے پھر بیا کو پیو بیا ہو تے چنو کھے کھے پھلو کھمیا دی گو لارے کھمیا چنو گو دیرام ٹھاؤنیا پی لائی دے چنو این یو تو میں شیری رے ہو میں سوئی حاشمی چنو دی گو یو لارے تو گا لے لابر اکونی تاؤنا نے کھمیا پی رے اٹھو گو اٹھو لے چنو تو گو پی لے کھمیا دی مالے نو تھا مشیمان چنو لے مطی بو کھمیا گا لے کھے کھے یو لو ایری حاشمی میں سی دی گو توارا حاشمی میں سوئی گا لے ایری اٹھو گو کھمیا گو پیا میرو پی لے دی کھمیا پی لے دے پسند ہو کھمیا دی گو پیا یو لارا با دی تنگے جی میں سوئی تاؤں یو تیو کو تیو بلو زری رے تیو ککھے کو تیو بلو کنی رے بلو زری رے بلو سنزا رے دی چاو ایری کھکا ہوئی جی جایا بن خالد
ตู้สีก็ดีตริงก็ยောက်ตัวดีตริงก็จ้าพี่รอตรอไปอ้อมมีเลยอ้าจ้ามีเลยวินิจฉัยอ่ะเป็นคาลิดเราะห์มะตุลลอฮิอะลัยกะดิรัม1,000อยู่ละเดรัม1,000อยู่ละพี่รออิหม่ามเมวาคิดีก็อเมษีเดเค้ามาโตตังเงินไม่สวยต้องหยอดเตียวน2,000ดีอยู่บ้าจันเนี่ย4,000เค้ามาเนี่ยษณีก็ไปเลยบ้าเค้ามาเนี่ยษณีก็เลยตรอไปสิทธิ์ท่านมุญญะเดตูมะเตียวผิดเดตู้เนี่ยอาจารย์ญาณบัวมา အခုလိုခမရပါစာအထုတ်လိုက်အဲ့ဒီဟာရှီမီမိတ်ဆွေကိုပေးလိုက်တာအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့ခမရရဲ့ဇနီးကိုဒရမ်၄00ပေးလိုက်ဂျန်နဲ့6000ကိုခမရတို့တကယ်ချင်းမိတ်ဆွေတယောက်နဲ့1000ကိုခွဲပြီးတော့ယူလိုက်ပါတဘောကတယောက်ပေါ်မှာတယောက်ဘလို့အီစာဘလို့ဟမ်ဒါဒီဘလို့ဇရီရဘလို့ဆုံသားရဟိုဂျာမုတ်စစ်ပွဲမှာစာပြီးတုံးမှာရေမတောက်ပဲနဲ့အလတ်မေခံသွားတယ်လို့ပဲတယောက်ကိုတယောက်အီကရမ်လုံရင
ငါရေမတောက်ပဲနဲ့တေဝလိုက်လို့ဘာမှမဖြစ်သွားဘူးငါရေတငယ်ချင်းမိတ်ဆွေကိုငါရေတိုက်လိုက်မယ်ဆိုရင်အလ္လာဟ်ကိုရာစီဖြစ်သွားမယ်အလ္လာဟ်ကိုဂျင်နတ်သွားမယ်အလ္လာဟ်ကိုဂျင်နတ်သွားပြီဆိုရင်နောက်ဖြစ်ကိယာမတ်နေ့ချိန်ဂျန်နတ်ရဲ့ဆန်းရည်တွေအလ္လာဟ်တိုက်မယ်ဗလား ဂျန်နတ်တမမအင်းဆိုတဲ့ဆန်းကြောင်းရှိတယ်ဂျန်နတ်တမရဟီမ်ဆိုတဲ့ဆန်းကြောင်းရှိတယ်ဂျန်နတ်တမတစနီမ်ဆိုတဲ့ဆန်းကြောင်းရှိတယ်ဂျန်နတ်တမဆယ်ဆဘီလ်ဆိုတဲ့ဆန်းကြောင်းရှိတယ်အဲ့ဒီမအင်းရဲ့ဆန်းရည်ရဟီမ်ရဲ့ဆန်းရည်တစနီမ်ရဲ့ဆန်းရည်ဆယ်ဆဘီလ်ရဲ့ဆန်းရည်အဲ့ဒီဆန်းရည်တွေအလ္လာဟ်ငါ့ကိုတိုက်မယ်ဗလားအဲ့ဒါလို့စိတ်ဓာတ်အလ္လာဟ